ہر قسم کی جتنی بھی دعائیں ہیں انہی کا ہی وسیلہ اختیار کرنا ہے. حضرت عباس علمدار کا وسیلہ آج کی رات اختیار کریں, امام حسین کا, شہزادی کونین کا وسیلہ آج کی رات اختیار کریں, کیونکہ یہ افراد, یہ ماننے, ان کے ماننے والے, یعنی ان کو تو یہ لازمی عطا کریں گے جب یہ اپنے مخالفین تک کو عطا کرتے ہیں. یہ بات بھی آیت اللہ بہجت نے اپنے ایک درس کے اندر بتائی. کہتے ہیں نجف میں وہ جگہ جہاں دجلہ اور فرات ملتے ہیں, وہاں ایک شیعہ مومن تھا جو ہر جمعرات کو زیارت امیر المومنین علیہ السلام کے لیے نجف جاتا تھا. کہتے ہیں وہ روزانہ پیدل جاتا تھا, راستے میں ایک ناصبی کا گھر پڑتا تھا دشمن اہل بیت. تو وہ ناصبی جو تھا وہ ان کا اس کا خوب مذاق اڑاتا تھا, اور ایک دن تو اس نے بہت ہی زیادہ امیر المومنین کی شان میں گستاخی بھی کی. یہ مومن جو تھا بیچارہ یہ بڑا سخت ناراض ہوا, زیارت کے لیے بہرحال امیر المومنین کی قبر پہ گیا اور وہاں جا کر باقاعدہ شکایت کی کہ مولا اتنا آپ کو برا بھلا کہہ رہا ہے آپ اس کو, یعنی وہاں جا کے باقاعدہ شکایت کی اور وہیں پر سو گیا. ظاہر ہے وہاں سے زیارت کر کے آیا, حرمی میں کسی جگہ لیٹ کر سو گیا. خواب میں حضرت امیر المومنین علیہ السلام کی زیارت ہوئی. کہا مولا آپ اس کو سزا کیوں نہیں دیتے؟ مولا نے کہا اس کا ایک حق ہماری گردن پر ہے, اس وجہ سے ہم اس کو سزا نہیں دیتے. کہ ایک دفعہ وہ فرات کے پاس بیٹھا ہوا تھا تو اس کو شہید کربلا کا پیاسا ہونا یاد آ گیا, تو وہ اپنے آپ سے کہنے لگا کہ اے عمر ابن سعد, تو نے حسین کو پیاسا قتل کر کے اچھا نہیں کیا, کم سے کم پانی پلا کر ہی قتل کر دیتا. اور یہ سوچ کر اس کا دل پسیجا اور اس کی آنکھوں میں کچھ نمی آ گئی. اب اس کا ایک حق ہماری گردن پر آ گیا, ہم اس کو سزا نہیں دیں گے. یہ بیدار ہوا, اور بیدار ہونے کے بعد جب یہ زیارات سے واپس آیا تو رستے میں پھر وہی ناصبی مل گیا. اس نے پھر مذاق اڑایا تو اس نے, مومن نے کہا کہ ناصبی تیرے لیے امام نے ایک پیغام دیا ہے, اور پورا خواب سنایا. وہ ناصبی بھی حیران رہ گیا, کہا کہ جس وقت یہ سب کام ہو رہا تھا میری آنکھوں میں وہ نمی آئی تھی, میں نے جملے کہے تھے, اس وقت کوئی دوسرا موجود نہیں تھا, تو علی کو یہ بات کیسے پتہ چلی؟ اسی وقت منقلب ہوا اور کلمہ ولایت کو زبان پر جاری کیا. آیت اللہ بہجت نے واقعہ سنایا اور کہا کہ دیکھو یہ تو وہ افراد ہیں کہ جو اپنے دشمنوں کو اور اپنے مخالفین کو بھی عطا کرتے ہیں, تو ان کا ماننے والا اگر ان کو کوئی دل سے پکارے تو کیوں کر اس کو عطا نہ کریں. تو اس رات ان تمام ہستیوں کے ساتھ ایک توسل اختیار کریں, بارگاہ خداوندی میں تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے ان کا واسطہ دیں, تو پھر دیکھیں کہ دعا کیسے قبول نہیں ہوتی. پھر اس رات میں ایک خصوصیت سے آپ کو ایک